امجد صاحب، سوال ہے بہنوں سے، عورت کے لیے یہ ٹائٹس آج کل آئی ہوئی ہیں، پاجامہ، وہ پہننا کیسا ہے؟ کتاب میں تو ہم نے پڑھا تھا جائز ہے، لیکن آج کل وہ بہت تنگ ہوتا ہے، بالکل جسم سے چپکا ہوا ہوتا ہے، تو رہنمائی فرما دیں اس کے جواز، عورت میں جواز کے متعلق. دیکھیں، لباس، اسلامی لباس کے جو آداب بیان ہوئے ہیں اس میں اگرچہ کسی خاص لباس کی تعین تو نہیں کی گئی ہے کہ کس قسم کا لباس ہونا چاہیے، لیکن اصول بیان کر دیے گئے ہیں. ان اصول میں یہ ہے کہ لباس ڈھیلا ڈھالا کھلا ہو، ایسا کہ جس میں جسم کو چھپانے کا جو مقصد ہے وہ حاصل ہوتا ہو، ایسا چست لباس کہ جس سے اعضائے جسم کی حکایت ہوتی ہو اس سے منع کیا گیا ہے، وہ درست نہیں ہے. خاص طور پہ خواتین کے لیے ایسا چست پاجامہ گھر میں استعمال کرنا بھی جائز نہیں ہے. کھلا ڈولا پاجامہ استعمال کرنا ضروری ہے، اور جہاں تک گھر سے باہر جانے کا مسئلہ ہے تو وہاں تو صرف لباس بھی کافی نہیں ہے، برقع ضروری ہے.